ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا من هاشيه، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين. ولا هما إلا فرجته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة هي لك أرضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا فذللنا، وفي أعين الناس فعذبنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأخلاق فقدمنا، وعلى صراط المستقيم فثبتنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم اكرمنا ما كرمنا ولا تهنا، اللهم اثرنا ولا توثر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم انكر لنا ولا تنكر علينا، اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك من خير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما سالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا، ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اي الله صفهم زيفا برفضا، اي الله ترزاق كريم، اي الله صفك زوف في خيال كرده، فماري تمام قناهم معاف فرما، اي الله ماري صغيره كبيره قناهم معاف فرما، اي الله ماري زندگي من معصيه كون كون كبر گئی ہے، اے اللہ شریعہ تاج ہماری زندگی سے نگل چکی ہے میرے مولا، اے اللہ اس معصیت کو ختم کرنے والے آپ کی ذات ہے، اے اللہ یہ فقیر اور یہ جمع غفیر اور یہ مجمع تیرے ساتھ میں تیرے ہاتھوں میں محتاجگی کے ساتھ خواب پھیلائے ہوا ہے، اے اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ان کی معصیت کو معاف فرما، اے اللہ ان کی معصیت کو اطاعت میں بدل دے، اے اللہ ان کی سیئات کو حسنات میں بدل دے، اے اللہ ان کے خطیات کو ثواب میں بدل دے،
خانقاہوں کی
والسلام کے حفاظت مچھلی کے پیٹ میں کی ہے اے اللہ یہ امت محمدیہ کچلی جا رہی ہے اے اللہ اس کا کوئی وقار نہیں اس کی کوئی عزت نہیں ہے اے میرے مولا ہر ایک کو ہدایت سے نواز دے اے میرے مولا ہر ایک کو مسجد والے اعمال سے جوڑ دے اے میرے مولا ہر ایک کی زندگی میں قرآن اور حدیث کو داخل فرما دے اے میرے مولا اس امت کی حفاظت فرما دے اے میرے مولا اس امت کو بچا لے اے میرے مولا اس امت کے دین کو جو تم نے دیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سارے عالم میں عام اور تعام فرما دے اے اللہ جو محنت کر رہے ہیں دین کے شعبے میں جہاں پر لگے ہوئے ہیں اے اللہ ان کی معاونت فرما اے اللہ دنیا میں خطے خطے پر ہماری جماعتیں چل رہی ہیں اے اللہ باطل کی اس سے نظر ہے اے اللہ تو باطل کو بھی ہدایت عطا فرما دے اے اللہ ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے تو اس زمین کو اے اللہ ان کے شر سے پاک فرما دے اے اللہ باطل کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما باطل کے مکر سے ہم سب کی حفاظت فرما ان کے شر کو ختم فرما ان کے مکر کو مفلوج فرما میرے مولا اے اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے اے اللہ ہم سب کمزور ہیں زیادہ امتحان نہ لے میرے مولا اے اللہ امتحان کے قابل نہیں اے اللہ امت کو معاف فرما اے اللہ بہت سارے ہمارے بھائی ہیں جنہوں نے دعائیں کے لیے کہی ہیں اے اللہ ان کے جائز مقاصد کو پورا فرما قرض کو ادائیگی قرض کی ادائیگی کے اے اللہ ان کے پیسے فرما ان کے مسائل کو اور ان کے اے اللہ مصیبتوں کو دور فرما اے اللہ جو جس لائن سے پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو بے گناہ ہمارے بھائی قید خانے میں ہیں اے اللہ تو دلوں کا حال جانتا ہے اے اللہ ان کے خلاصی کے فیصلے فرما اے اللہ جو ظالم بنے ہوئے جابر بنے ہوئے طاغوتی عمل کو لے کر پھر رہے ہیں اے اللہ ان کے قلب ہی تمہارے دونوں انگلیوں کے درمیان ہے میرے مولا اے اللہ ان کے قلوب کو دین کی طرف پھیر دے اے اللہ ان کے قلوب کو ایمان والوں کی محبت کی طرف پھیر دے اے اللہ تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے میرے مولا اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ جو ایمان کی حالت میں دنیا سے گزر چکے ہیں ان کی مغفرت فرما ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرما یہاں جس خطے میں اے اللہ یہ اجتماع ہو رہا ہے ان کے رشتہ دار جو گزر چکے ان کی مغفرت فرما ان کی محنت کو قبول فرما چاہے جو جس محنت سے لگے ہوئے تھے اے اللہ ہر ایک کی محنت کو ہر ایک کے شعبے کو قبول فرما اے اللہ ان کے آنے والے نسلوں کو دین کا داعی اور دین کا شہدائی بنا اے اللہ ہمارے اکابر کی حفاظت فرما اے اللہ علماء حق کی حفاظت فرما اے اللہ ام المدارس کی حفاظت فرما اے اللہ ہماری جماعتیں جہاں جہاں چل رہی ہیں اے اللہ انہیں خیر کا ذریعہ بنا اے اللہ یہ چھوٹی سی ایک جماعت ہے جو تیری راہ میں نکل رہی ہے اے اللہ تیرے نام پر انہوں نے گھروں کو چھوڑا ہے اے اللہ تیرے نام پر انہوں نے تجارت چھوڑی ہے اے اللہ تیرے نام پر اپنے بچوں کو چھوڑا ہے اے اللہ تیرے گھر کی طرف جا رہے ہیں اے اللہ تو ہی اصلاح و تربیت فرما اے اللہ حقیقی اصلاح و تربیت فرمانے والی تیری ذات ہے ہم سب تو آپ کے محتاج ہیں میرے مولا اے اللہ یہ ہماری جماعت جو ہے چھوٹی سی جماعت اسے بھی قبول فرما سارے عالم میں اسے خیر کا ذریعہ بنا جو لوگ آئے ہوئے ہیں اے اللہ ان کی بھی اصلاح و تربیت فرما ان کے محلے والوں کی اصلاح و تربیت فرما ان کے خاندان والوں کی اصلاح و تربیت فرما اے اللہ اس ملک میں امن و امان عطا فرما اے اللہ اس ملک میں بھائی چارگی عطا فرما اے اللہ اس ملک میں باطل کے دلوں میں ایمان والوں کی محبت مدارس کی محبت علماء کی محبت ان کے دلوں میں پیدا فرما دے میرے مولا اے اللہ وہ دین مٹ رہا ہے جس دین کی خاطر آقا مدنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانیاں دی تھی اے اللہ اس کی حفاظت فرما دے اے اللہ اس کی حفاظت فرما دے اے اللہ اس کی حفاظت فرما دے اے اللہ اس سارے مجمعے کو دین کی محنت کے لیے قبول فرما اے اللہ ان کے گھر والوں کو قبول فرما اے اللہ اس ملک کو قبول فرما اے اللہ اس زون کو اس ضلع کو اس شہر کو قبول فرما اے اللہ جو علماء کرام یہاں آئے ہوئے ہیں جو ارادہ کر رہے تھے آنے کا نہیں آئے اے اللہ ان کے مدارس میں ترقی عنایت فرما ان کے علم میں اے اللہ بلندی عطا
فرما ان کے بچوں کو دین کا دائی اور شہدائی بنا اے اللہ اے اللہ ہمارے دلوں میں جو باتیں رہ گئی ہیں اور نہ ہم مان سکے بہت سارے ساتھی ایسے تھے دعا کی درخواست کرنا چاہتے تھے لیکن کر نہیں پائے اے اللہ تمام کے جائز مقاصد کو پورا فرما اے اللہ اے اللہ قیامت تک کے لیے اس زمین کو دین کی محنت کے لیے قبول فرما یہاں جو لوگوں کو دین کی محنت کے لیے قبول فرما اے اللہ تو اس جگہ کو دین کے دائی اور دین کے شہدائی اور علوم نبویہ اور علوم الہیہ کو پوری دنیا میں پھیلانے والا بنا دے میرے مولا اے اللہ ہماری یہ مختصر سی دعا ہے اے اللہ تیرے فضل سے اور تیرے کرم سے قبول ہوگی میرے مولا اے اللہ ہم سب تیرے سامنے ہاتھ جوڑ کر اس دعا کی قبولیت کے لیے پھیلائے ہوئے اے اللہ اپنے کرم سے اور اپنے فضل سے اس دعا کو قبول فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون